Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear fellows. Here is Professor Amna Ilyas with the second session of kinds of noun. As I have promised in last lecture that I would soon present you the difference between countable and uncountable noun with examples, so I'm here. जैसा कि आपको नाम से जाहिर है कि काउंटेबल क्या होती हैं चीज़ें। काउंटेबल चीज़ें वो होती हैं जिनको हम 1, 2, 3 यानी गिनती में गिन सकें, और अनकाउंटेबल चीज़ें कौन सी होती हैं? वो चीज़ें जिनको हम गिनती की शक्ल में ना गिन सकें, वो अनकाउंटेबल है। तो इसका मतलब नाम से जाहिर हुआ कि वो तमाम नाउन्स या नेम जिनको हम गिनती की शक्ल में लिख सकें, जैसे 2 एप्पल, 1 पेन, 10 ग्लास एक्सेट्रा, ये क्या है? ये काउंटेबल नाउन है। देयर आर 20 स्टूडेंट्स इन क्लास, तो स्टूडेंट्स क्या है? काउंटेबल है। इनको हम 1, 2, 3 काउंट कर सकते हैं। हम ये नहीं कह सकते कि 1.5 स्टूडेंट, इट्स नॉट पॉसिबल, क्योंकि या 1 है या 2 है, इन बिटवीन कुछ नहीं है, राइट। इसी तरह 5 रुपी नोट इज बैंड इन पाकिस्तान, तो यहाँ 5 रुपी नोट क्या है? ये भी काउंटेबल नाउन है। यानी वो तमाम नाउन जिनको हम जो है 1 by 1 काउंट कर सकें, वो काउंटेबल नाउन में आ जाते हैं। और वो तमाम चीजें जिनको हम 1 by 1 काउंट ना कर सकें लेकिन हम मेजर कर सकते हैं, हम उनको अनकाउंटेबल नाउन में लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल एयर, वाटर, सॉइल। एग्जाम्पल अगर हम देखें, देयर इज फ्यू मिल्क इन द जग, तो यहाँ जो मिल्क है वो क्या है? वो नाउन है, और ये डायरेक्टली लिंक है फ्यू के साथ। तो हम देखेंगे यानी मिल्क ऐसा नाउन है कि जिसको हम गिन नहीं सकते लेकिन हम इसको मेजर कर सकते हैं, तो ये जो नाउन है ये अनकाउंटेबल नाउन कहलाएगा। तो इस तरह जैसे अक्सर सेंटेंस बोला जाता है, कहावत बोली जाती है, समथिंग इज बेटर देन नथिंग, तो इसका मतलब ये समथिंग भी कहाँ यूज होगा? अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज होगा। आगे हम एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं और हम देखेंगे कि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे सेंटेंस में कि काउंटेबल नाउन कौन सा है और अनकाउंटेबल नाउन कौन सा है। इसके लिए हम एक एक्सरसाइज करेंगे। मैं आपको चंद सेकंड्स दूंगी और साथ में आपको रीजंस वगैरह भी बताती चली जाऊंगी हर सेंटेंस के साथ। पहले हम इनको रीड आउट कर लेते हैं। स्टूडेंट्स वर प्लेइंग इन द ग्राउंड, स्टूडेंट्स जो हैं वो ग्राउंड में खेल रहे हैं। तो अगर आप देखें तो स्टूडेंट्स जो हैं वो उनको हम 1, 2, 3 इस तरह काउंट कर सकते हैं, तो ये यहाँ पर काउंटेबल नाउन है। दैट्स व्हाई आई हैव डिनोटेड इट बाय सी। तो सी का मतलब यहाँ क्या होगा? ऐसे नाउन जो काउंटेबल हैं। आई डू नॉट लाइक सॉफ्ट ड्रिंक्स, अगर तो ये सॉफ्ट ड्रिंक बॉटल की फॉर्म में है और आप बॉटल्स को काउंट कर सकते हैं तो ये काउंटेबल नाउन होगा, लेकिन अगर ये इस फॉर्म में नहीं है तो फिर आप उसको अनकाउंटेबल नाउन कहेंगे। देयर आर अ लॉट ऑफ रूम्स इन दिस बिल्डिंग, रूम्स भी ऐसी चीज है जो डेफिनेट पोजीशन रखते हैं, ठीक है, डिफाइन इनकी फॉर्म होती है और इनको हम काउंट कर सकते हैं, इसलिए ये क्या है? काउंटेबल नाउन है। इसी तरह बिल्डिंग क्या है? ये भी काउंटेबल नाउन है। दीज वेटर्स आर वेरी प्रोफेशनल, तो वेटर्स क्या होते हैं? जो होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में जो बहरे होते हैं उर्दू में जिन्हें कहते हैं, तो वो है, उनको भी हम काउंट कर सकते हैं, तो ये काउंटेबल नाउन है। देयर इज few/little मिल्क इन द बॉटल, आप देखें यहाँ पे फ्यू और लिटिल में क्या है? स्लैश है। इसका मतलब दोनों में से कोई एक आ सकता है। देखने में तो दोनों का मतलब सही लगता है, यानी हमें लगता है कि फ्यू का मतलब भी कम है और लिटिल का मतलब भी कम है, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि हमने फ्यू कहाँ लगाना है और लिटिल कहाँ लगाना है? तो यहाँ जो नोट करने वाली चीज है वो ये है कि वो नाउन जो कि अनकाउंटेबल है उनके साथ लिटिल लगता है, और वो नाउन जो काउंटेबल है उनके साथ फ्यू लगता है। नीचे वाले सेंटेंस से ये बात आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। देखें, फ्यू पीपल, लिटिल को इग्नोर कर देते हैं, फ्यू पीपल वर स्टैंडिंग इन द हॉल, हॉल में बहुत कम लोग खड़े हैं। तो यहाँ पर क्या होगा कि हम इसको लिटिल को जो है वो कैंसिल कर देंगे। ठीक हो गया, तो ये सेंटेंस ठीक हो गया। आप देखें, मैनी ऑफ यू हैड कम हियर फ्रॉम फार ऑफ प्लेसेस, तो मैनी ऑफ यू यानी आप में से बहुत सारे लोग, यानी काउंटेबल हैं, तो अगेन ये काउंटेबल नाउन है। आई मेट सम नाइस पीपल इन कराची, तो पीपल भी क्या है? काउंटेबल नाउन है, और कराची ऑब्वियसली है तो एक ही, बट इट इज काउंटेबल, दैट्स व्हाई हम इसको सी से डिनोट करेंगे। आगे देखते हैं कि जब हम काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन सेंटेंस में देखते हैं तो कुछ वर्ड्स होते हैं जो इनकी इंटेंसिटी को या इनकी मेजरमेंट को, इनकी क्वांटिटी को शो करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं।
جیسے میں نے فیو اور لٹل کا تو بتا دیا. اب کچھ اور ورڈز ہیں جو استعمال ہوتے ہیں, ان کو ہم ون بائی ون دیکھیں. ان میں سے ٹاپ پہ ہے جی اینی. اینی کہاں یوز ہوتا ہے؟ اینی کاؤنٹیبل اور ان کاؤنٹیبل دونوں ناؤن کے لیے استعمال ہو سکتا ہے, لیکن شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ یہ ایسے سینٹینس میں یوز ہوگا جس کا پروبیبلی آنسر نیگیٹو ہو, یا یہ یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ نیگیٹو سینٹینسز میں یوز ہوتا ہے. فار ایگزامپل, از دیر اینی ٹی ان کیٹل؟ دیر آر ناٹ اینی چیئرز ان دا روم. ٹھیک ہے, یعنی اگر یہ سینٹینس ہم لکھیں دیر آر ناٹ سم چیئرز ان دا روم تو یہ غلط ہوگا. سم جو ہے وہ پازیٹیو سینٹینسز کے لیے آتا ہے, نیگیٹو سینٹینسز کے لیے نہیں آتا. اسی طرح آپ نیچے دیکھیں سم کو, چونکہ ہم اس کو کمپیریزن میں پڑھ رہے ہیں تو سم کو دیکھیں. سم بھی کیا ہوتا ہے؟ کاؤنٹیبل اور ان کاؤنٹیبل ناؤنس کے لیے یوز ہوتا ہے, بٹ سم کہاں یوز ہوگا؟ پازیٹیو سینٹینسز میں. اینی کہاں یوز ہوگا؟ نیگیٹو سینٹینسز میں. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ٹھیک ہے, اس کے سینٹینس دیکھ لیں. سم آف دا اسٹوڈینٹس ور آسکنگ فار یو. تو ہم نے یہاں سم لگایا ہے کیونکہ یہ سینٹینس کیا ہے؟ یہ پازیٹیو سینٹینس ہے, اور اسٹوڈینٹس جو ہے وہ کاؤنٹیبل ہیں. دیر از سم ملک ان دا جگ. آلدو کہ ملک جو ہے وہ کاؤنٹیبل نہیں ہے, بٹ ہم اس کے ساتھ سم لگا سکتے ہیں. اٹس فائن, یہ غلط نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اب جو بیچ میں بچ جاتا ہے وہ ہے مینی. تو مینی کہاں یوز کریں گے؟ مینی صرف اور صرف جو ہے وہ کاؤنٹیبل ناؤنس کے لیے یوز ہوتا ہے, یعنی ایسی چیزوں کے ساتھ استعمال ہوگا جن کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل, مینی پیپل ور اٹینڈنگ دا میٹنگ. بہت سے لوگ میٹنگ اٹینڈ کر رہے تھے. تو پیپل جو کہ کاؤنٹیبل ہے, ایسے سینٹینسز میں ہم پھر مینی کا استعمال کرتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں نیکسٹ سلائیڈ کی طرف. اب دیکھیں آگے آ جاتا ہے کہ مچ کہاں یوز کریں گے, a lot of اور lots of کہاں یوز کریں گے. اصل میں اگر دیکھا جائے تو a lot of اور lots of جو ہیں یہ ہم کاؤنٹیبل اور ان کاؤنٹیبل دونوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. تو آپ a lot of زیادہ فارمل لگتا ہے, یعنی ہم اس کو اگر یوز کریں تو سینٹینس زیادہ ہمیں فارمل لگتا ہے. ادروائز آپ lots of بھی یوز کر سکتے ہیں, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. ایگزامپل دیکھیں گے, دیر آر lots of juices in the fridge. ٹھیک ہے, تو جوسز کیا ہے؟ انکاؤنٹیبل ہے. they have a lot of money. ان کے پاس بہت ساری رقم ہے. اچھا, اس سے پہلے کہ ہم یہ تھرڈ اور فورتھ سینٹینس کی طرف جائیں, پہلے ہم مچ کی طرف آ جاتے ہیں. مچ کو دیکھتے ہیں. مچ کہاں یوز ہوگا؟ مچ یوز ہوتا ہے انکاؤنٹیبل ناؤنس کے لیے صرف. ہاؤ مچ مینگو جوس از دیئر. وہاں آم کا کتنا جوس پڑا ہے. اگر یہ فار ایگزامپل مینگو جوس کی بوٹلز کی بات ہو رہی ہوتی تو ہم یقیناً یہاں مچ نہیں لگاتے. ٹھیک ہے, مچ کہاں لگے گا؟ ہمیشہ انکاؤنٹیبل ناؤن کے ساتھ. اور مینی کہاں لگے گا؟ جو کاؤنٹیبل ہو. ٹھیک ہے, یعنی اگر یہاں بوٹلز کی بات ہو رہی ہوتی تو ہم لکھتے ہیں ہاؤ مینی مینگو بوٹلز آف مینگو جوس. لیکن چونکہ یہاں بوٹلز نہیں ہے, یہ ڈائریکٹ جوس کی بات کی جا رہی ہے جو کہ کاؤنٹیبل نہیں ہے, اس لیے ہم لکھیں گے ہاؤ مچ مینگو جوس از دیئر. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں لاسٹ ٹو سینٹینسز کی طرف. سیکنڈ لاسٹ سینٹینس دیکھیں, دے ہیو اے لاٹ آف کیرٹس. اب کیرٹس ہیں, میئریبل ہیں, a lot of لگا دیا in the sack, but there are not many potatoes. یعنی آپ دیکھو یہاں پر کہ جو مینی ہم کیوں لگا رہے ہیں یہاں پر, کیونکہ پوٹیٹوز جو ہیں ان کو گنا جا سکتا ہے, یہ کاؤنٹ کیے جا سکتے ہیں, اس لیے ہم یہاں پہ کیا لگا رہے ہیں؟ مینی لگا رہے ہیں. نیچے سینٹینس میں اگر دیکھیں گے, دیر از لاٹس آف جوس. ٹھیک ہے, بٹ ناٹ مچ ملک. تو اب چونکہ ملک کیا ہے؟ انکاؤنٹیبل ناؤن ہے, اس لیے ہم لوگوں نے یہاں پہ مچ استعمال کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. فیو اور لٹل کا میں آلریڈی آپ کو بتا چکی ہوں کہ فیو کہاں یوز ہوگا. فیو ہمیشہ کاؤنٹیبل ناؤنس کے ساتھ یوز ہوتا ہے, اور لٹل جو ہے وہ انکاؤنٹیبل ناؤنس کے ساتھ ہوتا ہے. ہوپس ہو کہ آپ کو یہ لیکچر جو ہے یہ انڈرسٹینڈنگ ہوگی اور یہ آپ کو کافی حد تک ہیلپ کرے گا اپنی انگلش کو امپروو کرنے میں. نیکسٹ لیکچرز کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے آسان طریقہ, سبسکرائب کر لیں گے آپ چینل کو, اور میں انشاءاللہ جلدی جو بقایا آپ کی کریکشنز ہیں, ایڈجیکٹیوز کی ہیں,
ورب کی ہیں اور ایڈورب ہے، آرٹیکل ہیں، وہ سب انشاءاللہ میں آپ کو جلد ہی شیئر کر دوں گی. ٹھیک ہے، تو اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوگا تو آپ کو یہ بیٹا نوٹیفیکیشن مل جائے کریں گے. آپ کو لنک جو ہے باقاعدہ مجھے سینڈ کرنے کی ضرورت بھی پیش آئے کرے گی. ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھیں، جیتے رہیے، خوش رہیے. اللہ